आसेबी मकान किस नंबर 1। गाड़ी जिस पुराने ज़माने के बड़ी बड़ी मेहराबों वाले मकान के बाहर रुकी थी, इसे देखकर आमना ने बड़ी शिकवा कुना निगाह शोहर पर डाली, जो नज़र चुरा कर जल्दी से गाड़ी बंद करता बाहर निकल खड़ा हुआ। चारों नाचार इसे भी पैरवी करनी पड़ी। घर इर्द गिर्द बने नए तर्ज के खूबसूरत मकानों के दरमियान और भी खस्ता हाल लग रहा था। सज्जाद गाड़ी की डिग्गी से सामान निकालने लगा तो घर को फिर एक नज़र भर कर देखकर आमना कहे बगैर ना रह सकी। ये घर है जिसकी तारीफ़ों में ज़मीन आसमान के कलाबे मिला रहे थे। देखने में ही कितना पुरानी तर्ज का टूटा फूटा मकान लग रहा है। सज्जाद ने डिग्गी की आड़ में चेहरा छुपाकर कान खजाया। पड़ोस के मकान से एक उधेड़ उम्र आदमी अपनी धुन में निकला। इन्हें देखकर ठठक कर रुक गया। यार, अंदर से बहुत बेहतरीन है। सारा घर सजा हुआ है, ज़रूरत की हर चीज़ है। इतने कम किराए में फर्निश्ड घर मिला है, वरना पता है इस्लामाबाद में इतना बड़ा घर 50,000 से कम में नहीं मिलता। सज्जाद डिग्गी से बैग निकालकर घूमकर आमना के पास आया। अंदाज़ इतना पुरजोश था कि आमना को लगा था अभी यहीं नाचना भी शुरू कर देगा। वो मुंह बनाए घूरती रही। तो हमें क्यों मिला है इतना सस्ता, ये नहीं सोचा। देखने से ही खस्ता हाल लगता है, छतें गिरने को तैयार लगती हैं, आमना ने जताया। तो सज्जाद खिसिया गया। अच्छा, अंदर तो चलो, अभी गुजारा कर लो, हम बदल लेंगे 1-2 महीने में। ये घर मेरे दफ्तर से करीब है। सबसे अच्छी बात तो ये है। इसने आगे बढ़कर गेट का ताला खोला। आमना कंधे उचकाकर अंदर दाखिल हो गई। सज्जाद गाड़ी के पास से बड़ा सा बैग उठाकर घर में दाखिल होने लगा। अभी पहला कदम ही रखा था कि किसी ने इसके कंधे पर हाथ रख दिया। वो बुरी तरह चौंक कर मुड़ा। खिचड़ी सफ़ेद बालों वाले, बुराक सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस ज़मान साहब बहुत घबराए हुए अंदाज में देख रहे थे। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम सज्जाद है। सज्जाद ने बैग रख कर गर्म जोशी से हाथ बढ़ाया। वालेकुम अस्सलाम, मैं ज़मान हूँ। ज़मान साहब ने बेताबी से बात काट दी। ये घर आपने ख़रीदा है? सज्जाद मुस्कुरा दिया। नहीं अंकल, ये हमने किराए पर लिया है। यहाँ पिंडी इस्लामाबाद में ही रहते हो? वो न जाने क्या जानना चाह रहे थे। नहीं, मैं कराची से यहाँ ट्रांसफ़र होके आया हूँ। कहते साथ ही सज्जाद को अपनी गलती का एहसास हुआ। एक अनजान शख्स को बता दिया कि परदेसी हूँ। इसने दांतों तले ज़ुबान दबा ली। वही तो, ज़मान साहब का अंदाज़ा दुरुस्त निकला था। ये घर इतना बदनाम हो चुका है कि पिंडी इस्लामाबाद के लोग तो इस मकान के करीब भी नहीं फटकते। आप अनजान हैं। इस शहर में तभी भट्टी साहब ने आपको ये मकान टकरा दिया है। इनके बिना लगी लिपटी रखे कहने पर सज्जाद की पेशानी पर उलझन की शिकन पड़ी। क्या मतलब? मैं समझा नहीं आपकी बात। ज़मान साहब गहरी सांस लेकर सज्जाद के कंधे पर हाथ रख कर बोले, ये मकान फ़ौरन छोड़ दो। ये आसेब ज़दा है, यहाँ कोई 2-3 दिन से ज़्यादा नहीं रह पाता। सामान तक छोड़कर लोगों को भागते देखा है, और जो यहाँ रह भी गया, इसके घर का कोई ना कोई फ़र्द पुरअसरार तरीके से गायब हो जाता है। सज्जाद ने गुस्से से इनका हाथ कंधे से हटाया। क्या बकवास है?
یہ میں نہیں مانتا۔ ان فضولیات کو ہمیں بھٹی صاحب نے بتایا تھا کہ یہاں رہنے والا خاندان اپنی عزت بچانے کے لیے ایسی کہانی بنا کر کہیں چلا گیا کیونکہ ان کی بیٹی رات کو گھر سے بھاگ گئی تھی۔ اس کی بات پر زمان صاحب بے چین ہو اٹھے۔ میں یہاں 30 سال سے رہ رہا ہوں۔ وہ بچی میری بیٹی کی سہیلی تھی، میری آنکھوں کے سامنے پلی بڑھی تھی۔ یہ گھر بھی ٹھیک تھا، اس کو دوبارہ تعمیر کرانے کے لیے فرقان صاحب نے صحن کے بیچ میں لگا درخت کٹوا دیا تھا۔ میری بچی اور وہ بچی اسی درخت پر جھولا ڈال کر جھولتی تھیں، مگر جب درخت کٹ گیا تو عجیب واقعات ہونے لگے ان کے ساتھ۔ سجاد ان کی فضول باتوں کو اس سے زیادہ نہیں سن سکتا تھا، سو بات کاٹ کر ہاتھ اٹھا کر بولا، بس کیجئے انکل، مجھے ان فضولیات پر یقین نہیں ہے۔ پرانے مالک مکان کی بچی گھر سے بھاگ گئی یا غائب ہو گئی، مجھے دلچسپی نہیں ہے۔ اس کی بیزاری پر بھی زمان صاحب نے بات جاری رکھی۔ یوں لگتا تھا وہ خوف زدہ ہیں، ایک ہی سانس میں سب بتا دینا چاہتے ہیں۔ ان کی بیٹی اپنی دادی کے ساتھ گھر میں اکیلی تھی، گھر والے کہیں گئے ہوئے تھے۔ میری بچی بھی ساتھ تھی، اس بچی کے پاس رات کو ٹھہری تھی۔ رات کو اس نے بھی دیکھا کہ بچی کی دادی اسے بلانے آئیں، وہ ان کے ساتھ صحن میں گئی، مگر جب اسے گئے کافی دیر ہو گئی تو میری بچی اسے ڈھونڈتی صحن میں آئی تو صحن میں کوئی نہ تھا، اور جب وہ اندر کمرے میں گئی تو بچی کی دادی بے خبر سو رہی تھی۔ سجاد نے بدتمیزی کی انتہا کرتے ہوئے سر جھٹکا اور ان کی بات کے درمیان ہی بیگ اٹھا کر اندر جانے لگا، مگر زمان صاحب پھولی سانسوں کے ساتھ تیز تیز قصہ سناتے چلے گئے۔ سجاد ان کی باتوں پر یقین نہیں کر رہا تھا، مگر آخری بات پر ٹھٹکا اور فطری تجسس سے مجبور ہو کر پوچھ بیٹھا، پھر؟ دادی نے کہا کہ وہ تو نہیں بلانے آئی تھیں۔ بہت تلاشا پھر انہوں نے بچی کو، کیا کیا حربہ نہ اپنایا، مگر بچی کا سراغ نہیں ملا۔ ایک عامل نے بتایا کہ اس درخت پر جنات کا خاندان آباد تھا، درخت کاٹنے سے ان کا نقصان ہوا ہے اور وہ بدلے کے طور پر اس گھر سے ایک فرد لے گئے ہیں۔ اب یہ گھر ان کا ہے، جو یہاں آ کر رہے گا یہ اس پر حاوی ہوں گے۔ ان کی کہانی سے متاثر ہونے ہی لگا تھا کہ بھٹی صاحب کی بات یاد آئی، اپنے پڑوسیوں سے محتاط رہیے گا، بہت شریر لوگ ہیں۔ اس گھر پر نظر ہے ان کی، جو اس گھر میں آتے ہیں لوگ ان کو الٹی سیدھی کہانیاں سناتے ہیں۔ مقصد یہی ہے کہ یہ گھر کم داموں میں تنگ آ کر ان کو بیچ دوں۔ اب کروڑوں کی پراپرٹی۔ زمان صاحب نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ آپ میرے گھر رہ لیں جب تک دوسرا انتظام نہ ہو، آپ کو خطرے کا اندازہ نہیں ہے۔ یہاں بوائز ہاسٹل بھی کھلا تھا، 10-15 لڑکے تھے۔ ایک دن سب رات کو چیختے ہوئے بھاگے تھے، کہتے تھے ان کا ایک دوست ان کے دیکھتے دیکھتے غائب ہو گیا ہے۔ سجاد شش و پنج میں پڑ گیا، ان کا اصرار حد سے زیادہ تھا۔ آخر ان کو اپنے گھر میں رہنے کی دعوت دینا ایسا بھی کیا تھا اس گھر میں کہ تبھی اندر سے آمنہ کے چیخنے کی آواز آئی۔ بات ادھوری چھوڑ کر دونوں اندر لپکے۔ آمنہ دیوار سے لگی تھر تھر کانپ رہی تھی۔ ایک موٹی تازی بلی صحن میں رکھی اینٹوں اور ٹوٹی کرسی کو پھلانگتی سجاد پر گراتی صحن کے کھلے دروازے سے باہر نکل گئی۔ میں اندر کمرے میں جا رہی تھی کہ نہ جانے کہاں سے بلی سامنے آ گئی تو میری چیخ نکل گئی۔ آمنہ شرمندہ ہوتے ہوئے بتانے لگی، پھر
سوالیہ نظروں سے زمان صاحب کو دیکھنے لگی۔ زمان صاحب الجھن بھری نظروں سے کبھی آمنہ کو، کبھی گیراج میں کھلے دروازے کو دیکھ رہے تھے۔ یہ ہمارے پڑوسی ہیں زمان انکل، یہ میری بیوی ہے آمنہ، سجاد نے مارے باندھے تعارف کروایا۔ کیا ہوا بیٹی، کیوں گھبرا گئیں؟ وہ شفقت سے پوچھ رہے تھے۔ وہ بلی سے ڈر گئی تھی، نکل گئی باہر۔ سجاد کو کوفت سی ہی عجیب سی ہی خبتی انسان ہے، پھر تھوڑا سختی سے بولا، ابھی آپ کے سامنے سے تو گزر کر گئی ہے باہر، چلو آمنہ اندر چلو۔ ان کی ذرا سے اکتا کر اس نے کندھے سے پکڑ کر آمنہ کا رخ گھر کی جانب کیا۔ دونوں بنا ان کو اندر آنے کی دعوت دے کر اندر چلے گئے، مگر زمان صاحب برا مانے بغیر الجھن سے سر جھٹک کر باہر نکل آئے۔ ان کی بڑبڑاہٹ واضح تھی، مگر میں نے تو کوئی بلی نہیں دیکھی۔